نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة سورة अल जिन कुल कह दीजिए उहिया वही की गई है इलैया तरफ मेरे या मुतकल्लिम के लिए आ रहे वही की गई है तरफ मेरे अन्नाहू के बेशक वो अन्नहुस्तमा के बेशक सुना कि बेशक सुना नफरुम मिनल जिन्नी एक नफरी ने एक घरों ने एक जत्थे ने एक जमात ने जिनों में से सुन के क्या कहा फकालू उन्होंने कहा फकालू उन्होंने कहा इन्ना बेशक हमने समेअना हमने सुना कुरानन अजबन एक कुरान पसंदीदा एक कुरान अजीब वाइन तो अजबा का अम्बालुहम अजबा का मतलब पसंद आना अच्छा लगना याहदी वो हदायत देता है वो रहनुमाई करता है कौन वो कुरान इला रुश्दी तरफ हदायत के अल्लाहुमा अल्हिमना रुश्दन है ना रुश्द का मतलब हदायत वो हदायत देता है वो रहनुमाई करता है इला रुश्दी तरफ रुश्द के तरफ हदायत के फआमन्ना बस हम ईमान ले आए हैं बिही साथ इसके और ईमान ला के सबसे पहला काम क्या किया है अकीदा कितना है मैं ना वलन नुश्रिका बि रब्बिना अहदन और हरगिज नहीं हम शरीक करते और हरगिज नहीं हम शरीक करते साथ हमारे रब के अहदन किसी एक को तो शिर्क से बाज करने के लिए फिर क्या जरूरी है बहस तकरार कुरान सुनाना और कुरान सुनने के बाद सबसे पहला करने का काम क्या है शिर्क से बाज आना वो अन्नहु तआला और कि बेशक वो बुलंद है जद्दू शान दर्जा अजमत रब्बिना हमारे रब की और के बेशक बुलंद है शान दर्जा हमारे रब का मत्ता खजा सोहिबतों वाला वालदा नहीं पकड़ा उसने नहीं उसने पकड़ा नहीं उसने बनाया कोई बीवी और ना कोई औलाद सोहिबतन कोई बीवी एक बीवी और ना कोई औलाद वो अन्ना हो और कि बेशक वो काना वो है यकूलू वो कहता है और कि बेशक वो है वो कहता है सफी होना बेवकूफ हमारे अल्लाह ही ऊपर अल्लाह के शातौतौन ज्यादती की बात हक के खिलाफ बात ज्यादती की बात कि हमारे बेवकूफ अल्लाह पर ज्यादती की बातें कहते हैं लेकिन शिर्क करते हैं लेकिन वह है हमाकत व अन्ना और कि बेशक हमने ज़ोनन्ना गुमान किया हमने और बेशक हम गुमान करते थे हम या ख्याल था हमारा अल्लाह तकूल अल-इंसु वल-जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा ये के हरगिज नहीं वो कहेगा कोई इंसान और के बेशक हम गुमान करते थे और के बेशक हम गुमान करते थे अन ये के लं तकूला हरगिज नहीं वो कहेगा अल-इंसु इंसान वल-जिन्नु और जिन अल्लाह ही ऊपर अल्लाह के काजिबन झूठ कि हमारा तो ख्याल था कि जिन और इंसान अल्लाह पर कभी झूठ बांधेंगे ही नहीं
وَأَنَّهُ اور کہ بے شک وہ کانا وہ ہے رجال من الانس ایک مرد ایک آدمی یا کچھ آدمی انسانوں میں سے اور کہ بے شک وہ ہیں کچھ آدمی انسانوں میں سے یعوذونا وہ پناہ مانگتے ہیں وہ پناہ مانگتے ہیں برجال من الجن ساتھ کچھ مردوں کے جنوں میں سے ساتھ کچھ آدمیوں کے جنوں میں سے فزادوہم پس زیادہ کر دیا ہے ان کو پس انہوں نے بڑھا دیا ہے ان کو پس زیادہ کر دیا ہے ان کو رہاقن تکبر میں گھمنڈ میں یعنی جو انسان جو ہے نا وہ وادیوں کی جنوں سے جا کے جو پناہ مانگتے تھے نا اس کی وجہ سے جن جو ہے نا وہ تکبر میں بڑھ گئے ان کا خیال ہے ہم بڑے سیانے ہیں پس زیادہ کر دیا ہے پس انہوں نے بڑھا دیا ہے پس انہوں نے زیادہ کر دیا ہے ان کو کن کو جنوں کو رہاقن تکبر میں گھمنڈ میں غرور میں وَأَنَّهُمْ اور کہ بے شک وہ ظنوا وہ گمان کرتے تھے یا انہوں نے گمان کیا کما ظننتم طرح جو تم گمان کرتے ہو یا طرح جو تم نے گمان کیا اَلَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا یہ کہ ہرگز نہیں وہ اٹھا کھڑے کرے گا اللہ ان یہ کہ لَن يَبْعَثَ ہرگز نہیں وہ بھیجے گا نئے سرے سے کھڑا کرے گا پھر سے پیدا کرے گا دوبارہ مقرر کرے گا اللہ احدن کسی ایک کو وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم لَمَسْنَا السَّمَاءَ البتہ ہم نے چھوا آسمان کو اور کہ بے شک ہم نے لَمَسْنَا چھوا ہم نے لام میم سین یہ لام البتہ کے لیے نہیں ہے یہ لمس کا ہے لام میم سین چھونا چھوا ہم نے لمس کیا ہم نے ٹچ کیا ہم نے آسمان کو فوجدناها پس پایا ہم نے اس کو واو جیم دال پس پایا ہم نے اس کو ملیات میم لام حمزہ الملاؤ سردار بھرا ہوا حرسن پہرے داروں سے شدیدن سخت وشہبن اور کچھ شہاب کچھ شولے کچھ چنگاریاں کچھ شہاب کچھ شولے شولے کی جمع ہے شہبن وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم كُنَّا ہم تھے نَقْعُدُ ہم بیٹھتے تھے اور کہ بے شک ہم بیٹھتے تھے مقاعدہ بیٹھنے کی جگہ پر لِسَّمْعِ واسطے سننے کے یعنی ہم تو سنگن لینے کے لیے پہلے بیٹھا کرتے تھے فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْعَانَا پس جو کوئی وہ سننے کی کوشش کرتا ہے اب فَمَنْ پس جو يَسْتَمِعِ وہ سنتا ہے یا سننے کی کوشش کرتا ہے پس جو کوئی وہ سننے کی کوشش کرتا ہے الْعَانَا اب ناو یا جد وہ پاتا ہے لَهُ وَاسِ اس کے شِحَابَ رَسَدَا ایک شولہ کوئی شہاب پیچھے لگا ہوا پیچھے چلتا ہوا فالو کرتا ہوا وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم لَا نَدْرِ نہیں ہم جانتے اور کہ بے شک ہم لَا نَدْرِ نہیں ہم جانتے شَرٌ اُرِيدَ کیا شر برائی ارادہ کیا گیا ہے اور کہ بے شک ہم نہیں ہم جانتے کیا شر کا برائی کا ارادہ کیا گیا ہے بِمَنْ فِي الْأَرْضِ ساتھ جو بھی زمین کے یعنی اللہ نے کوئی
کسی نقصان کا کسی عذاب کا ارادہ کیا ہوا زمین والوں کے ساتھ؟ ام ارادا بہم ربہم رشدن ام یا ارادا ارادہ کیا ہے، نیت کی ہے، بہم ساتھ ان کے، ربہم ان کے رب نے، رشدن ہدایت کا، رشد کا، رہنمائی کا. یہ کہانی آپ کو پتا ہے نا ساری، کہ جیسے وہ جنہوں نے کہا تھا کہ ہم تو جاتے تھے آسمانوں میں اچھی بھلی خبریں لے آتے تھے، اب جاتے ہیں تو پتہ نہیں آسمان کی حفاظت کیوں اتنی ٹائٹ ہو گئی، پتہ نہیں اللہ نے کیا ارادہ کیا زمین والوں کے ساتھ. وہ انا اور کہ بے شک ہم، منا ہم میں، الصالحون نیکوکار ہے، کہ ہم میں کچھ لوگ نیکوکار بھی ہیں، جن کہہ رہے ہیں نا. وانا اور کہ بے شک ہم میں، منا ہم میں سے، الصالحون نیکوکار ہیں، ومنا اور ہم میں، دون ذالکا سوائے اور علاوہ اس کے، یعنی گناہگار بھی ہیں. قلنا ہم ہیں طرائق طریقوں پر، راستوں پر، طرائق راستہ طریقہ، ہم ہیں راستوں پر طریقوں پر، قدادن بٹے ہوئے، الگ الگ، متفرق، ڈیوائیڈڈ، قدادن بٹے ہوئے. وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم، ظَنَنَّا ہم گمان کرتے تھے، ہم نے گمان کیا، ہم سمجھتے تھے، ان یہ کہ، لن نعجز اللہ فی الارض ہرگز نہیں ہم عاجز کر سکتے اللہ کو بیچ زمین کے. لن نعجز اللہ ہرگز نہیں ہم عاجز کر سکتے، ہم ہرا سکتے، ہم مات کر سکتے اللہ کو بیچ زمین کے. ولن نعجزہ حرباً اور ہرگز نہیں ہم عاجز کر سکتے اس کو، ہرگز نہیں ہم عاجز کر سکتے، شکست دے سکتے اس کو، حرباً بھاگ کے، بھاگ کے، دوڑ کے. وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم نے، لما جب کبھی، سمعنا الہدا سنا ہم نے ہدایت کو، آمنا بے ہم ایمان لائے ساتھ اس کے، فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ پس جو کوئی، یؤمن وہ ایمان لائے گا، فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ ادغام اقلاب سب پر ساتھ ہی ساتھ ذہن رکھیں، پس جو کوئی وہ ایمان لائے گا ساتھ اس کے رب پر، فَلَا يَخَافُ پس نہیں وہ خوف کرے گا، نہیں وہ ڈرے گا، بَحْسًا کسی کمی کا، بَا خَا سِين کم کرنا، گھٹانا، نقصان دینا، ظلم اور زیادتی سے کسی چیز کو ہٹا دینا، گھٹا دینا، بس نہیں وہ خوف کرے گا کسی گھاٹے کا، ظلم اور زیادتی سے نقصان کا، ولا رحکن اور نہ زیادتی کا. وَأَنَّا اور کہ بے شک ہم میں، من المسلمون ومن القاسطون اور کہ بے شک ہم میں، ہم میں مسلم بھی ہیں، فرما بردار بھی ہیں، اور ہم میں قاسطون کیا کرنے والے ہیں، حق سے انحراف کرنے والے ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں، حق سے انحراف کرنے والے ہیں. فمن اسلم پس جو کوئی فرما برداری کرے گا، فاولائک پس یہی وہ لوگ ہیں، تحروا رشدا انہوں نے تلاش کر لیا، انہوں نے اختیار کر لیا، انہوں نے حاصل کر لیا ہدایت کو، رشد کو. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ اور رہے وہ لوگ جو حق سے انحراف کرنے والے ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں، فَقَانُوا پس وہ ہیں، لِجَهَنَّمَا پس وہ ہیں واسطے جہنم کے، حَطَبًا ایندھن، فیول ایندھن،
وَا اور ان اگر لو استقامو اگر وہ قائم رہیں اگر وہ جمے رہیں اللہ طریق کا تی اوپر خاص راستے کے اگر وہ جمے رہیں اگر وہ قائم رہیں اوپر خاص راستے کے لَأَسْقَيْنَاهُمْ البتہ پلائیں گے ہم ان کو البتہ پلاتے ہم ان کو مَاءً پانی غَدَقًا ڈھیر بہت سا زیادہ سا خوب خوب غَدَقًا ڈھیر پلینٹی لِنَفْتِنَهُمْ فِي تاکہ ہم آزمائیں ان کو بیچ اس کے فاتانون وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ اور جو کوئی وہ اعراض کرے گا جو کوئی وہ منہ موڑے گا ذکر سے یاد سے نصیحت سے رَبِّهِ اس کے رب کے یَسْلُكْهُ وہ چلا دے گا اس کو وہ جوڑ دے گا اس کو سین لام کاف سلقا چلانا جاری کرنا جوڑنا رواں کرنا موڑ دینا اس کو عذابن عذاب میں سعادن چڑھتے ہوئے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ اور کہ بے شک ساری کی ساری مسجدیں ہیں واسطے اللہ کے مسجد کیا ہے سین جیم دال سجدے کی جگہ اور کہ بے شک ساری کی ساری مسجدیں مسجد کی جگہ مساجد واسطے اللہ کے فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا بس نہ تم پکارو ساتھ اللہ کے کسی ایک کو وَأَنَّهُ اور کہ بے شک وہ کہ بے شک وہ لَمَّا جب کبھی قَامَا کھڑا ہوا عَبْدُ اللَّهِ بندہ اللہ کا يَدْعُوهُ وہ پکارتا تھا ان کو وہ پکارتا تھا ان کو قَادُو وہ قریب تھے قادا یا قادو وہ قریب تھے یقونونا وہ تھے وہ ہونے والے تھے علیہ اوپر اس کے لبادن ٹوٹ پڑنے والے ٹوٹ پڑنے والے حملہ آور ہونے والے قل کہہ دیجئے انما بے شک صرف ادعو ربی میں پکارتا ہوں اپنے رب کو ولا اشرک به احدا اور نہیں میں شریک کرتا ساتھ اس کے کسی ایک کو قل کہہ دیجئے انی بے شک میں لا املک نہیں میں اختیار رکھتا لکم واسطے تمہارے ضرا ولا رشدا کسی ضرر کا کسی نقصان کا اور نہ کسی بھلائی کا قل کہہ دیجئے انی بے شک میں لن یجیرنی من اللہ احد ہرگز نہیں ہرگز نہیں وہ پناہ دے گا مجھ کو اللہ سے کوئی ایک کہہ دیجئے بے شک مجھے ہرگز نہیں وہ پناہ دے گا وہ بچا سکے گا مجھ کو اللہ سے کوئی ایک ولا اجدو اور ہرگز نہیں میں پاتا اور ہرگز نہیں میں پاتا یا ہرگز نہیں میں پاؤں گا من دون ہی سے سوائے اس کے ملتحدن کوئی پناہ کی جگہ الا سوائے یا مگر بلاغم من اللہ پہنچا دینا اللہ سے ورسالاتہی اور پیغام اس کا اور پہنچانا اس کا وَمَيَّا سِلَّا عِنْ سُوَادِيَا اور جو کوئی یا جس نے نافرمانی کی اللہ کے وَرَسُولَهُ اور اس کے رسول کی فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا عَبَدًا پس بے شک واسطے اس کے آگ ہے جہنم کی ہمیشہ رہنے والے اس میں ہمیشہ ہمیشہ حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ رَعُو وہ دیکھیں گے
راہو وہ دیکھیں گے ما یوعدونا جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں, یہاں تک کہ جب وہ دیکھیں گے جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں, فسیعلمونا پس ان قریب وہ جان لیں گے, پس ان قریب وہ جان لیں گے. من اضعف ناصر, کون زیادہ کمزور ہے مددگاروں کے لحاظ سے, ہیلپرز اور سپورٹرز کے لحاظ سے. اضعف زواد عینفا, کون زیادہ کمزور ہے ناصر مددگاروں میں. وَأَقُلْ عَدَدَا, اور تھوڑا ہے قلیل ہے, زیادہ تھوڑا ہے, زیادہ قلیل ہے تعداد میں, نفری میں, نمبر میں. قل کہہ دیجئے, ان ادری, نہیں میں جانتا, نہیں میں ادراک رکھتا. اقریبن, کیا قریب ہے. ما توعدونا, جو تم وعدہ کر کیے جاتے ہو. کہہ دیجئے, نہیں میں ادراک رکھتا, نہیں میں جانتا, کیا قریب ہے جو تم وعدہ کیے جاتے ہو. ام یجعل لہ ربی عمدا, ام یا یجعل, وہ بنا دے گا, لہو واسطے اس کے, ربی میرا رب, عمدا کوئی مدت, کوئی دورانیہ. عالم الغیب, جاننے والا ہے غیب کو. فلا یظہر علی غیبہ احدا, فلا پس نہیں, یظہر وہ ظاہر کرتا, نہیں وہ ظاہر کرتا, علی اوپر, غیبہ اس کے غیب کو, احدا کسی ایک پر, الا من رضا, مگر یا سوائے جس پر وہ راضی ہو. یعنی اللہ غیب کس کو بتاتا ہے, جس کو وہ چاہتا ہے. الا سوائے یا مگر, من رتا زوا, جس پر وہ راضی ہو, من رسول, رسولوں میں سے. فإنہ, پس بے شک وہ, یسلکو, وہ چلاتا ہے, وہ جاری کرتا ہے, وہ رواں کرتا ہے, من بین یدیہ, سے آگے اس کے, وَمِنْ خَلْفِهِ, اور سے پیچھے اس کے, رَصَدًا, نگران, پہرے دار, محافظ, نگران, پہرے دار, محافظ. تو وہی کے آگے پیچھے محافظ کیوں بھیجتا ہے, لِيَعْلَمَ, تاکہ وہ جان لے, ان یہ کہ, قد یقیناً, ابلغوا رسالات ربهم, یقیناً انہوں نے پہنچا دیا, یقیناً انہوں نے پہنچا دیا پیغام ان کے رب کا. وہ احاطہ بما, اور وہ گھیر لیا ہے ساتھ جو, لدئیہم, پاس ان کے, وہ احصی کل شیءٍ عددا, اور اس نے اچھی طرح سے شمار کرا لیا ہے, گن گن کے لکھا رکھا ہے ہر ایک چیز کو, عدد یا گنتی کے لحاظ سے. صدق اللہ العظیم.